अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ तारिक शहजाद चौधरी। नाज़रीन इकराम, दौलत उस्मानिया की तारीख़ के सिलसिले में आज हमारी 33वीं नशिस्त है और आज हम फिर सुल्तान मुस्तफ़ा अव्वल के दौराए दोवम के बारे में, यानी कि दूसरे दौर के बारे में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, 9 रजब 1026 हिजरी के मुताबिक 1622 ईस्वी को जब सुल्तान उस्मान दोवम माजूल हुए तो उसके बाद फिर ये दोबारा से सुल्तान मुस्तफ़ा अव्वल जो हैं वो तशरीफ़ ले आए, अपने शरीराए तख्ती हुई और फिर उसके बाद हालात जो हैं वो किस जानिब हैं, किस तरह से उसके अंदर तब्दीलियां हैं और रियासत के मामलात क्या हैं, सल्तनत के इस वक्त के मंशूर क्या है और तरजीहात क्या हैं, ये बड़ी ख़ूबसूरती के साथ इस हवाले से तारीख़ दौलत अलियतुल उस्मानिया के सफ़ा नंबर 279 पर तहरीर किया गया। अब इसका अर्क़ रक़ीक़ जो है वो यही है कि जनाब, जब अक़वाम मखमली बिस्तरों के अंदर हुक्मरान और नाबगा रोज़गार लोगों को ज़िल्लत और रुसवाई का सामना हो, जब अहलुल्लाह का फ़क़दान हो जाए, जब दीनी मयार जो है, जो मशअल राह होना चाहिए, ज़ादे राह होना चाहिए मुजाहिदीन का, उसमें बिल्कुल कमी वाक़ हो जाए और तरबियत का फ़क़दान हो जाए और ये सारे मज़ाहिरात जो हैं, जो जितनी भी आप वो जो मजबूती है, वो जो कड़ा पैरा है अपने एहतसाब का, वो जब ख़त्म हो जाता है और इसके दौरान जब मुआशरत में तहज़ीब का दामन छूट जाता है और दूसरी रिवायात को अपने मुआशरे के अंदर जगह दी जाती है, खला पैदा होता है। यानी फ्रांस, बल्गारिया, हंगरी और इसी तरह पे जर्मनी और फ्रांसिस पंजम का दौर आपके सामने गुजरा है, अभी हमने तारीख़ में बात की है। फिर मलिका एलिज़ाबेथ के हवाले से हमने गुफ्तगू की कि ये किस तरह से आपके सामने वो सारे इकट्ठे होके आए और उन्होंने आके झंडे लगा के आके ना सिर्फ मशीनरीज आई उनके साथ, उन्होंने बाकायदा मसीहियत का प्रचार किया और मसीही प्रचार के साथ साथ उन्होंने उस्मानिया के बड़े बड़े जो अब रियासती थी, जैसे हमने बगदाद का जिक्र किया पिछली अपनी नशिस्त के अंदर के, इसी तरह से सुल्तान मुस्तफ़ा अव्वल ने और फिर ये उसके ऊपर भी काम किया। फिर चले जैसा भी हुआ, लेकिन उस्मान दोवम ने भी बगदाद के ऊपर काम किया और उस हवाले से बाकायदा उसने कोशिश की कि मैं एहतजाज करूं, जंग तैयार की, जंग के लिए उसने पर तोले फ़ौज तैयार की, लश्कर कशी की कोशिश की। अब जब आपकी इनकिशारिया का ये ज़वाल का दौर शुरू हो रहा है, यानी फ़ौज आपके कब्ज़े में नहीं है, उसके अंदर बैरूनी सरगोशियाँ और उसके अंदर शरारतें हो रही हैं, उसके अंदर वो इनकिशारिया कठपुतली बनकर रह चुका है, वो इस्टेब्लिशमेंट बन चुके रह चुका है ऐसी कि जो उसकी नुमाइंदा डोरे जो हैं वो कहीं और से चल रही हैं। फिर इसी तरह से वो जो मिशनरीज आ रहे हैं वो आके क्या कर रहे हैं, वो अपने दीन का प्रचार कर रहे हैं और मसीहत को फ़रोग़ दे रहे हैं और फिर भी उनके साथ मुआहदात किए जा रहे हैं, उनके मुआहदात की तजदीद की जा रही है। यानी बुतों से तुझको उम्मीदें, खुदा से ना उम्मीदी, अरे बता तो सही और काफिरी क्या है। तो ऐसे हालात में फिर किस तरह से गम आशुफ्ता सरा हो जाता है। तो गालिब ने कहा था कि रगे संग से टपकता वो लहू के फिर न थमता, जिसे तुम गम समझ रही हो ये घर शरार होता। तो इस सारे मामले के अंदर अब एक चीज़ ये भी सामने आ रही है कि मुल्क जो है वो एक अजीब रिवायत का शिकार था पिछले कुछ अरसे से और उसके अंदर फिर तब्दीलियाँ आईं, यानी सारा सिलसिला जो है वो यकसर तब्दील होने लगे। अब इनकिशारिया का जो ज़वाल शुरू हुआ है, वो इनकिशारिया का ज़वाल है कि वो आए दिन जनाब हुक्मरान तब्दील हो रहे हैं। यानी मुस्तफ़ा अव्वल का जो अहद हुकूमत है और इसमें अगर हम कहें कि सदूर आज़म जो थे उनकी जो तब्दीलियाँ हुई हैं बहुत ही मुख्तसर से वक्त के अंदर
بڑی بڑی تبدیلیاں ہوئی ہیں. قریباً ایک سال میں، ایک سال 4 ماہ میں تقریباً 7 صدور اعظم تبدیل ہوئے. اور یہ میں اس حوالے سے سلاطین العثمانیون کا صفحہ نمبر 163، 63، 61، پھر دولت العثمانیہ فی تاریخ الحدیث کا صفحہ نمبر 107، یہ سارے اس بات کے بڑی تفصیل سے تذکرہ نگار ہیں. یہ مورخین نے بڑے شفاف انداز سے لکھا ہے، اس پہ کوئی نہیں. یعنی کہ ایک تو اندرونی سازشیں، چمگوئیاں اور جو رخنہ سازیاں ہیں وہ بڑی شد و مد کے ساتھ سامنے آئی ہوئی ہیں. دشمن سامنے ہے لیکن مصلحت نگاری ہے. مصلحت نہیں، وہ فرانس کے صدر کو نہیں بھیجنا، وہ تعلقات خراب نہیں کرنے، تو پھر سارے دیکھا دیکھی. لیکن یہ از چالے بہ از چالے چا افتادم. مینڈک جو ہے وہ چھوٹے سے گڑھے سے اس نے چھلانگ لگائی ہے کہ میں باہر نکلوں اور جا کنویں میں گرا. اور یہ مسلمانوں کے ساتھ ہوتا آیا اور آج بھی آپ کے سامنے مصلحت اندوز فیصلے ہیں، مصلحت انگیزی ہے. اپنی مرضی کے لوگ لا رہے ہیں. اور وہ کون ہے؟ وہ اسٹیبلشمنٹ، انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے. فرانس جس کو کل کو گھاس نہیں ڈال رہا تھا، جو سلاطین کے سامنے سر نہیں اٹھاتے تھے، آج وہ ان کی قسمت کے فیصلے کر رہے ہیں. آپ سن چکے ہیں کہ کعبہ شریف تک، بیت المقدس تک ان کا اثر رسوخ تھا. بیت المقدس باقاعدہ فرانسیسی قبضے میں بھی رہا، یعنی اس کی حفاظت کا ذمہ ان کے ذمہ تھا. پھر فرقہ صباحیہ اور امرائے اناضول میں اس پر جلتی کے تیل کا کام کیا. انہوں نے ان سارے حالات کو اپنے لیے موافق کرنے کے لیے انہوں نے جو حالات تھے، اس میں ہم انگریزی میں ایک اصطلاح استعمال کرتے ہیں، ٹریگر کرنا. نہیں، حالات بنے ہوئے، یعنی تیل بھی موجود ہے، لکڑی بھی خشک موجود ہے، بس ٹریگر کیا کرنا ہے کہ اس میں ایک ماچس کی دیا سلائی جلانی ہے. تو اب یہاں یہ سارے معاملات آپ کے سامنے ہو رہے ہیں. اب یہ جب اس نے دیکھا کہ معاملہ جو ہے وہ اب ایسا ہو رہا ہے کہ سلطان مصطفیٰ اول جو ہے وہ اب ایکا کر چکا ہے کہ وہ انکشاریہ کی تنظیم نو بھی کرے گا، عثمانی سپاہ کی تربیت میں بھی کام کرے گا، وہ خود میدان عمل میں نکلے گا، وہ خود رقاب پہ پاؤں رکھ کے گھوڑے پہ سوار ہوگا. جیسے آپ نے دیکھا ایسے مجاہدین گزرے جنہوں نے گھوڑوں کے اوپر بھی نیند پوری کی، اور نیند پوری کر کے پھر سے جہاد کا تلوار اٹھائی اور جناب پھر میدان عمل میں نکلے، اور میدان کارساز میں وہ کارنامے انہوں نے دکھائے کہ تاریخ کے باب روشن سے. تو یہ فرقہ صباحی اور نازول کے جو امراء تھے، انہوں نے بھی ایک سارا اس پوری ریاست کو اس کی تنزلی میں کر. اب یہی وہ حالات تھے جن کی بنا پہ سلطان عثمان دوم جیسا وہ عاشق رسول، جس نے محبت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں نہ صرف اشعار لکھے، بلکہ مورخین نے کہا کہ اس نے کچھ جو اس کا آخری اشعار تھے وہ بھی اسی طرح سے تھے، ملتے ہیں تاریخ میں. یوسف حصاف نے اس پہ لکھا ہے کہ میری نیت ٹھیک تھی. یہ عثمان دوم کے حوالے سے ہم بات کر رہے ہیں. اس نے کہا تھا کہ میری نیت ٹھیک تھی، میں بہت کچھ کرنا چاہتا تھا، لیکن حاسدوں نے مجھے برباد کر دیا، اور حاسدوں نے مجھے بالکل لا کنارے کھڑا کیا. اور اسی طرح سے یہی معاملہ سلطان مصطفیٰ اول کے ساتھ ہوا. یہ انکشاریہ کا زوال تھا، اسی لیے اس کو بھی اٹھا ہوا، جس کو چاہتے بناتے، جس کو چاہتے گراتے. تو اب یہ جو موجودہ عہد نو کی جمہوریت ہے، جس کے بارے میں اقبال نے کہا تھا کہ جمہوریت ایک قسم کا طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا. اس کو بھی آپ اس پہ رائے میں لا کے دیکھیں. اور یہی حالات آج کے حالات کے ساتھ کتنے مطابقت ہیں مسلم امہ کے، اور کس طرح سے اس میں
ہم مماثلت ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا حامی و ناصر ہو. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کا استحکام یگانگت اور تحفظ عطا فرمائے. اور مظلوم مسلمان جو ہیں کشمیر کے، بوسنیا کے، روہنگیا کے مسلمان ہیں، فلسطین کے مسلمان ہیں، اور دنیا میں ابھی جو سربیا کے اندر جو معاملات ہوئے ہیں، اسی طرح سے اور دنیا کے کونے کونے میں کئی جگہ پر جہاں مسلمان بالکل ظلم کا شکار ہیں، اللہ تعالیٰ ان پر اپنی عافیت کی رضا قائم رکھے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو اتحاد، اتفاق اور ہوش کے ناخن لینے کی توفیق دے. اللہ تعالیٰ عشق مصطفیٰ عطا فرمائے. انشاءاللہ 34ویں قسط کے ساتھ دوبارہ ایک نئے سلطان کی اس کے دور، اس کے عہد خلافت کی سرگرمیوں کا جائزہ لیتے ہوئے حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.